अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और जुर्म हुआ और मुजरम की शनाख्त हुई। तो उसमें मुजरम कौन है ये आपको दिखाने के लिए प्रोग्राम मुजरम कौन के साथ मैं हूँ वकास अहमद बेग। और आपको आज के इस प्रोग्राम में बताऊँगा कि किस तरह एक ख़ातून पर तशद्दुद किया गया और तशद्दुद की वजूहात क्या भरी, और उसके बाद पुलिस ने बड़ी ही तनदही के साथ ना सिर्फ जल्द अज जल्द उन मुलजमान को गिरफ़्तार किया बल्कि पुलिस को जो है बाकायदा मुद्दईयान की जानिब से शुक्रिया के मैसेजेस भी मौसूल हुए। तशद्दुद क्यों किया गया और तशद्दुद के नतीजे में मुतासरीन कितने ज़ख्मी हुए और अब तक जो है क्या क्या कार्रवाई हो सकी, यही जानने के लिए हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। कोशिश करेंगे मुद्दईयान से भी बात करें, पुलिस अफसरान से भी बात करें और मुलजमान भी आपको दिखाएं। मामला जायदाद का है और वाक़या ग़ुलाम रसूल नगर फैसलाबाद का है, जहाँ पर सिर्फ एक मकान की खातिर, मकान को हथियाने की खातिर जो है वो मामू और मामू के बच्चों ने भांजी और उसके शोहर पर ना सिर्फ तशद्दुद किया बल्कि घर से भी निकाल दिया। वुमेन थाना में मुकदमा दर्ज है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ कहती हैं ख़वातीन के अगेंस्ट जुर्म का इर्तकाब करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। नेवर अगेन का स्लोगन दिया गया है कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ जुर्म जो है वो अब नहीं होंगे। मुतासरा खातून जिसको मामू और मामू के बच्चों की जानिब से तशद्दुद का निशाना बनाया गया, शोहर समेत हमारे साथ हैं, इनसे पूछेंगे। आप मुझे ये बताएं कि जब आप घर पे थे तो किस तरह से वो घर में दाखिल हो गए, मामू और उसके बच्चे? हम घर में मौजूद थे और मेरे खावन के साथ बाल लड़ाई झगड़ा करते हुए अंदर आ गए और मैंने छुड़ाने की कोशिश की तो उन्होंने मुझे भी साथ ही पकड़ लिया। बालों से घड़ीसा, काफ़ी नाखूनों वगैरह से, दंत कांटियों वगैरह से काफ़ी ज़ख्मी किया मुझे और मेरे सर में राड़ मार कर मुझे बेहोश कर दिया और मैं बेहोश होकर गिर गई। तो फिर मेरे खावन की उंगली उन्होंने तोड़ दी टेबल पंखे में देकर। मुझे बताएं कि मेडिकल भी आपने करवा लिया, आपका मेडिकल भी लगाया गया पुलिस को एप्लीकेशन देते वक्त, और उसके साथ साथ आपके शोहर का भी। कितने लोग थे कुल जो आपके घर में दाखिल हुए और उनसे क्या क्या रिश्ता है आपका? 5 लोग थे और 5 लोगों ने मेरे खावन को पकड़ा हुआ था। उन्होंने मारपीट की है इनके साथ, उनको पकड़ इनके साथ साथ मुझे भी मारपीट करने लग गए। अच्छा, ये मारपीट करके चले गए या आपको घर से बाहर निकाला? क्या पूरा वाक़या क्या हुआ? क्या मुकामी अफराद या अहले मोहल्ला ने बीच बचाव की कोशिश नहीं की? नहीं, इन्होंने अंदर से कुंडी लगाई हुई थी, बाहर जाने को कह रहे थे कि बाहर नहीं जाने देना। तो फिर हमें अंदर ही उन्होंने रखा हुआ था, कह रहे बाहर नहीं जाने देना। तो मारपीट करके मेरे ससुर बाहर चले गए। तो फिर हम अपनी जान बचा कर बाहर निकले बहुत मुश्किल से। तो अभी कहाँ पे रह रहे हैं आप? क्या उसी घर में हैं या आप घर से बेघर हैं? नहीं, हम 2 माह से घर से बाहर हैं, अपने भाई के घर रहते हैं। खातून पर तशद्दुद किया गया, उसके शोहर पर तशद्दुद किया गया, घर से निकाल दिया गया। घर भी वो जो इनका ज़ाती था, जायदाद का तनाज़ा बनाने की कोशिश की गई और ना सिर्फ इस खातून के सगे मामू इस तमाम वाक़े में मुलविस रहे बल्कि मामू के बेटे और बेटियां जो है वो भी तशद्दुद करती रहीं। अहले इलाका को ख़बर तक ना होने दी गई ताकि घर के दरवाजे जो हैं वो बंद रखे गए। और फिर तशद्दुद के बाद जब ये घर से निकले तो अब बेघर हैं और अब अपने किसी और रिलेटिव के घर पे रिहाइश सकूनत इख्तियार कर रखी है। पुलिस से इंसाफ के मददगार हैं। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से कहा जाता है कि नेवर अगेन यानी ख़वातीन के ख़िलाफ़ जराइम का ख़ात्मा जो है वो वज़ीर आला पंजाब की प्रायोरिटी में शामिल है। इसके बावजूद ऐसे वाक़यात जो हैं वो सरज़द होते रहते हैं। मुझे ये बताइएगा कि उसके बाद जब आप घर से निकले हैं तो आपके घर में इस वक्त कौन कौन रह रहा है? यानी आप अगर किसी भाई के घर पे हैं तो जो आपका ज़ाती घर है वहाँ पर कौन मौजूद है इस वक्त? वहाँ मेरी नंदे और मामू हैं, बस उनकी वालदा नहीं है तो वही रहते हैं। देव रानी रहती है, वो ऊपर रहती हैं, उनका अलहदा पोर्शन है। तो अभी पुलिस ने अभी तक आपकी क्या मदद की है? पुलिस ने हमारी बहुत ज़्यादा मदद की है। उन्होंने हमें अच्छे तरीके से देखा और हमारी हेल्प की है। तो हाँ, हमने FIR कटवाई है तो उन्होंने पर्चा दर्ज किया तो उन्होंने हमारी काफ़ी हेल्प की है। यानी कि पुलिस की जानिब से हेल्प की जा रही है। मुलजिम को गिरफ़्तार हुआ है आपके इस केस में और क्या लगता है कि इंसाफ मिलेगा आपको? हाँ जी, हमें लगता है 4 मुलजिम गिरफ़्तार हो गए हैं और 2 इधर है तो 2। अच्छा, बिल्कुल ऐसे तमाम मुलजमान जिनकी जानिब से जुर्म का इर्तकाब किया गया
तमाम मुलजमान जो हैं वो तो गिरफ्त में नहीं आ सके। 4 मुलजमान इस वाक़े के जो हैं वो थाना वुमेन की जानिब से गिरफ़्तार किए गए हैं। और ये एक घर का मसला नहीं, मुतअद्दिद मुकामात पर ख़वातीन पर, हवा की बेटियों पर इसी तरह तशद्दुद होता है। पुलिस अपनी कार्रवाई करती है लेकिन ताहाल जो है इन जराइम में कमी वाक़या नहीं हो पा रही। मुतासरा खातून का भी ये कहना है कि पुलिस जो है वो पूरी तरह से मदद कर रही है और कोशिश की जा रही है कि इंसाफ फराहम किया जाए, लेकिन इंसाफ कब मिलेगा ये सवालिया निशान बहरहाल बाकी है। कोशिश करेंगे खातून के शोहर से, जो कि ख़ुद भी मजरूब हैं, मुतासिर हैं, जिनका मेडिकल जो है वो इस मुकदमे में शामिल किया गया है, उनसे भी बात करें। मुतासरा खातून के खामन भी मौजूद हैं, जो कि ख़ुद भी मुतासर हुए, इस तमाम झगड़े में मजरूब भी हुए और फिर अस्पताल में भी ज़ेर इलाज रहे। उनसे भी बात करेंगे। आप मुझे ये बताएं कि आपकी बीवी पर तशद्दुद किया गया, आप वहाँ पर मौजूद थे, क्या आपको भी मारा गया? जी, पहले मुझसे ही लड़ाई हुई थी, मुझे मार रहे थे सब लोग। ठीक है, मैंने अपनी वाइफ को बोला कि 15 पर कॉल करो, और इसने जब मोबाइल उठाने की कोशिश की तो बाकी लड़कियों ने इसे पकड़ लिया, मेरी बहनों ने। ठीक है, इसे मारने लग गए, और भाइयों ने और बालन ने मुझे पकड़ा हुआ था और मुझे मार पीट कर रहे थे। वो 3 जाने थे और मैं अकेला था। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है कि जब घरों के अंदर लड़ाई झगड़े होते हैं तो कुछ ना कुछ रिश्तेदार जो हैं वो बीच बचाव करवाते हैं, कोई मोहल्लेदार आते हैं वो बीच बचाव करवाने की कोशिश करते हैं। आपके इस वाक़े में क्या कोई मोहल्लेदार जो हैं उनको ये इल्म में नहीं आया जब आप पे तशद्दुद किया गया, आपकी बीवी पे तशद्दुद किया गया, या आपके कोई दूसरे रिश्तेदार जो हैं वो इस मामले में नहीं आए जो समझा सकें आपके बड़ों को, आपके भाइयों को कि ख़वातीन पे तशद्दुद नहीं करना चाहिए? आज से 4-5 माह पहले भी लड़ाई हुई थी इस तरह ही, वो भी इसी थाने में दरखास्त ही कराई सी। तो मतलब SHO ਸਾਹਿਬਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪਰਚਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਲ੍ਹਾ ਸਫਾਈ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਤੀ ਕੀਤੀ, ਗਲਤ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਤਾਇਆ ਵਾ ਉਹ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਿਆ, ਮੁਹੱਲੇਦਾਰ ਸੀ ਉੱਥੇ ਦਾ ਇੱਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਮਾਨਤ ਚੱਕੀ, ਕਾਂ ਤੋਂ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਜੇ ਹੋਇਆ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ। ਜੇ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਵੀ ਛੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਮੈਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣੀ, ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ, ਛੋਟੀ ਬੱਚੀ ਆ ਮੇਰੀ 1.5 ਸਾਲ ਦੀ, ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਸਿਸਟਰ ਆ ਉਹਨੇ ਸੇਕਾ ਲਗਾਤਾ ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਣ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਹ ਤਾਏ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਕੇ ਆਇਆ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਚੱਕੀ ਸੀਗੀ। अरे बिल्कुल, ज़िम्मेदारी भी उठाई गई। इससे पहले भी ऐसा वाक़या हो चुका, ये कोई पहली बार का वाक़या नहीं था, लेकिन इससे पहले ख़ानदान वाले रिश्तेदार, मोहल्लेदार जो हैं उन्होंने बीच बचाव ना सिर्फ करवाया बल्कि सुलह करवाई गई, और तशद्दुद करने वाले मुलज़मान की जानिब से ज़मानत दी गई कि अब दोबारा जो है ये तशद्दुद नहीं करेंगे। मामला थाना वुमेन तक पहुँचा, लेकिन फिर सुलह सफाई हुई, माफ़ी तलाफ़ी हुई, और उसके बाद 4 माह के बाद दोबारा से वही वाक़या दोहराया गया, तशद्दुद भी किया गया। कमसन बच्ची की टांग पर जो है गरम चिमटा रोटियां बनाते हुए वो लगा दिया गया। मजरूब है ख़ुद भी और इसके साथ साथ उसकी बीवी मुतासरीन में शामिल है। अब किस तरह से उम्मीद कर रहे हैं कि इंसाफ मिल पाएगा आपको, या अभी तक पुलिस ने क्या ताउन किया है आपके साथ? पुलिस ने हमारे साथ बहुत ज़्यादा ताउन किया। हमने FIR करवाई, हमने बताया SHO साहबा को साथ हमारे साथ ऐसा हुआ है, तो SHO साहबा ने एक्शन लिया, उन्होंने गिरफ़्तार भी किया, उन्हें पकड़ लिया, 2 भाइयों को और 2 बहनों को। अब आप बेघर हैं, घर में नहीं रह रहे, तो क्या उम्मीद कर रहे हैं कि कब तक आप अपने ही घर में, यानी अपनी ही छत से महरूम कर दिए गए हैं, अपने ही घर में कब तक जा सकेंगे आप? क्या उम्मीद नज़र आ रही है? अभी उम्मीद तो बहुत नज़र आ रही है। SHO साहिबा जो उनका शुक्रिया अदा करते हैं, जो हमारे साथ खड़ी हैं, उन्होंने हमारी बात सुनी और कार्रवाई की। आगे अल्लाह बेहतर जानता है। बीबी, मुकदमा दर्ज हो चुका आपका, मुकदमा दर्ज होने के बाद जो है पुलिस ने मुलजिम भी गिरफ़्तार कर लिए, क्या अपील करेंगी आप इस वक्त हुकाम से या वज़ीर आला पंजाब से? हाँ, मैं यही कहती हूँ कि जैसे मैं औरत हूँ तो जैसे मुझे इंसाफ मिलना चाहिए, मुझे इंसाफ की ज़रूरत है।
अच्छा बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब भी एक औरत हैं और फैसलाबाद की एक बेटी भी इंसाफ की मुतलाशी है, जिसका ये कहना है कि इंसाफ फराहम किया जाए, ना सिर्फ तशद्दुद करने वालों को लगाम दी जाए बल्कि घर से बेघर जो कर दिया गया है उसका भी सदेबाब किया जाए, ताकि अपनी ही छत तले अपने बच्चों के साथ ज़िंदगी जो है वो बेहतर अंदाज में गुजारी जा सके। कोशिश करेंगे, मुलजमान से भी बात करेंगे और इस केस की तफ्तीशी या मुतलका SHO थाना वूमेन जो है उनसे बात करेंगे कि अभी तक की क्या पेशरफ्त है, मुलजमान की जानिब से क्या इकबाल जुर्म किया गया है या फिर सहत जुर्म से इनकार किया गया है। ये तमाम मामला भी आपको दिखाएंगे। का इर्तकाब हुआ है मगर मुतासरीन को ताहाल मुकम्मल इंसाफ नहीं मिल पाया। घर से बेघर होने वाले मियाँ बीवी जो हैं वो अब कहाँ मुकीम हैं, अपने किस रिश्तेदार के घर, वो रिश्तेदार भी हैं जिन्होंने ये सारा वाक़या देखा भी, मुतासरीन को अपने साथ लेकर भी आए, पनाह भी दी, उनसे भी बात करेंगे। क्या नाम है आपका? मोहम्मद आकाश। अच्छा मोहम्मद आकाश, क्या मामला है, क्या रिश्ता है आपका इनसे और ये क्या वाक़या हुआ, आपके इल्म में कब आया? मामू के बेटे हैं, इन्हों का आए दिन लड़ाई झगड़ा रहता है, आए दिन मारते कूटते हैं। और अगर दो अपना 7वें महीने अगे भी लड़ाई हुई है, मैडम ने ताबन किया, उन्हें कहा तुहाडे नाल खुद नहीं लड़नगे ये, तुसीं सुलह सफाई ना रहना। अगां फिर अगली दरखास्त आ के लड़ाई झगड़ा होया, उंगल पैचर करती मुंडे दी ते कुड़ी दा राड़ मारिया सिर च ते दंदियां वगैरह वड्डियां ते पुलिस ने असीं दरखास्त वगैरह दी, उन्होंने साडे नाल ताबन किया, रिजल्ट वगैरह लिया ते FIR दे। मुतासरा लड़की से आपका क्या रिश्ता है? मेरी सिस्टर है वो लड़की। यानी मुतासरा लड़की आपकी सिस्टर है और साथ आपका बहनोई, दोनों पर तशद्दुद हुआ। अब ये कहाँ रह रहे हैं आपके घर और किस तरह से, कितनी मुश्किल है अपने घर से बाहर रहना? बहुत ज़्यादा मुश्किल है, मेरे भी 4 बेटे हैं, मैं इनको भी सामता, काम भी करता, वो घर नहीं बाढ़ रहे है, वो कह रहे नहीं इन्हों को मार देना। क्या अपील करेंगे आप वज़ीर आला पंजाब से, चूँकि आप लड़की के भाई भी हैं और आप विक्टिम भी हैं इस तमाम मुतासरा सूरत हाल के, जब इन पर तशद्दुद किया गया, अस्पताल में भी आप शायद साथ थे इनके, अभी क्या अपील करेंगे हुकाम से कि किस तरह से ख़ास तौर पे इस खातून को, चूँकि वज़ीर आला पंजाब कहती हैं कि ख़वातीन को इंसाफ जो है वो जल्द अज जल्द मिलना चाहिए, ख़वातीन पर तशद्दुद नहीं होना चाहिए, जो कि हो चुका, केस रजिस्टर्ड हो चुका, मुलज़िम गिरफ़्तार हो चुके, अब क्या कहेंगे? ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋਣ ਦਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਦਾ ਉਹ ਦਵੇ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਲਿਆਦਾ ਵਗੈਰਾ ਰਹਿਣਾ। ਅਸੀਂ ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਨੀ ਕਿ ਡਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਪਾਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਰੋਟੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। अच्छा बिल्कुल, अपना आप पालना, अपने घर के खर्च अखराजात चलाना जो है मुश्किल है। ऐसे में अगर कोई बहन भाई या कोई करीबी अजीज़ जो है वो तशद्दुद का शिकार होकर घर आ जाए तो भी मुश्किल होती है। इस तमाम सूरत हाल में पुलिस ने अपना ताउन किया है, पुलिस ने ताउन की मज़ीद यकीन दहानी भी कराई है कि इंसाफ मिलेगा, लेकिन दूसरी जानिब 2 माह से घर से बेघर जोड़ा जो है अपने नन्हे बच्चों के साथ वो किसी और रिश्तेदार के घर पर सर छुपाने पर मजबूर है और इस उम्मीद के साथ रोज़ाना पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाता है कि शायद इंसाफ जो है वो उन्हें मिले और वो अपनी छत थले रह सके। FIR नंबर 124/24 राजा गुलाम रसूल नगर, जहाँ पर ये तशद्दुद का वाक़या पेश आया, मियाँ बीवी पर तशद्दुद किया गया और फिर उसके बाद पुलिस ने अपनी कार्रवाई करते हुए फ़ौरी तौर पे मुलजमान को गिरफ़्तार भी किया, जो कि एक झलक है वज़ीर आला पंजाब की नेवर अगेन कैंपेन की कि ख़वातीन पर तशद्दुद करने वाले किसी सूरत जो है वो बच नहीं सकेंगे। इस तमाम केस की इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हमारे साथ मौजूद होंगी, इनसे भी बात करेंगे। मैम शाज़िया, एक केस जिसमें ना सिर्फ खातून को तशद्दुद का निशाना बनाया गया बल्कि उसके बच्चों को, उसके शौहर को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, किस तरह से इत्तला मिली आपको और किस तरह से इस केस को आपने जो है देखा और मुलजमान गिरफ़्तार किए? मेरे पास FIR आई है, मुहर्रर ने मेरे हवाले की है FIR 124/24 और मैंने FIR का मितन पढ़ा, मैंने मुद्दई से रब्ता किया, फ़ौरन मैं रेड पे गई हूँ, वहाँ से मैंने मुलज़िम जो है ना वो गिरफ़्तार किए हैं, 2 मेल और 2 फीमेल्स, और जिनको मैंने अदालत में पेश किया है और फ़ीमेल को जज साहब ने जुडिशल कर दिया और जो मेल थे उनका मैंने रिमांड लिया है 2 दिन का, तो उनसे इन्वेस्टिगेशन जारी है, इंशाल्लाह उनसे आला ज़रा भी बरामद करेंगे। और इन लोगों ने मदैया पे तशद्दुद किया, उसके बाल नोचे हैं और उसको मारा, उसके हस्बैंड के हैंड को फ्रैक्चर कर दिया, फिंगर को, तो उनसे आला ज़रब जो है ना बरामद करेंगे। उन्होंने घर से निकाल दिया था उनको मार कुटाई करके, तो इंशाल्लाह जो है ना हम पूरा कोऑपरेट कर रहे हैं उनके साथ और हमारी तरफ से मुकम्मल तावन है और मुलज़मान एक बकाया है, तो उसको भी जल्द अज जल्द गिरफ़्तार करके तो मुकदमे को जो है ना वो
हालात वाक़यात के अच्छा, आपने इस चीज़ को इंटरोगेट भी किया, आपने मुल्ज़मान को भी, जिस तरह आपने बताया कि 2 ख़वातीन और 2 जो मर्द मुल्ज़िम हैं उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। क्या समझते हैं ये वाक़या जो है इसके पेश आने के पीछे जिस तरह से पहले मालूमात ये मिली कि इन्हीं की जानिब से, इन्हीं मुद्दईयान की जानिब से पहले भी एक बार दरख्वास्त दी गई, तशद्दुद हुआ इन पर, तो पुलिस के साथ इन्होंने रब्ता किया, पुलिस ने तब भी इनकी सुलह करवाई, क्या कहेंगे इस हवाले से? इनका उसमें विरासती मकान का झगड़ा है, उसमें से हिस्सा नहीं इनको मिल रहा, घर से बेचारों को निकाल दिया, बेघर कर दिया। तो इसी बिना पे जो है ना उनका लड़ाई झगड़ा होता है कि उनके पास रहने के लिए जगह नहीं है। तो इसी चीज़ को उनकी लड़ाई हुई है सामने रख के, तो जिस वजह से उन्होंने तशद्दुद किया है और फिर वो हमारे पास आई है विक्टिम, उसने FIR दर्ज करवाई, हमने फिर इंटेरोगेट किया, मुल्ज़िमों को गिरफ़्तार किया और हस्बे ज़ाब्ता जो कार्रवाई उनकी बन रही है वो हम कर रहे हैं। एक मुल्ज़म बाकी है जो अभी तक गिरफ़्तार नहीं हो सका, उसकी गिरफ़्तारी के लिए क्या कार्रवाई की जा रही है और कब तक मुतवक्का है कि उसकी गिरफ़्तारी जो है वो भी हो जाएगी, चूँकि केस के 4 मुल्ज़मान जो है वो तो गिरफ़्तार हो चुके हैं? जी, वो मुल्ज़म असल में अबूरी ज़मानत पे है, उसको पता चल गया कि बाकी मुल्ज़मान गिरफ़्तार हैं और वो उस वक़्त घर में मौजूद नहीं था। तो जब उसको पता चला कि बाकी मुल्ज़मान गिरफ़्तार हो गए हैं और हमारे ख़िलाफ़ FIR हुई है, तो उसने हमारी अपनी ना ज़मानत, अबूरी ज़मानत करवा ली। तो अब इंशाल्लाह इन्वेस्टिगेट करेंगे तो उसके तफ्तीश में उसको गुनहगार करके उसकी ज़मानत कैंसिल करवाएंगे, उसको फिर अरेस्ट करेंगे इंशाल्लाह। इस तफ्तीश में जो अभी तक जो तफ्तीश आपने की, जिस तरह से आपने मुल्ज़मान को अरेस्ट किया, क्या जो चारों गिरफ़्तार मुल्ज़मान हैं इनकी जानिब से कोई इकरार जुर्म किया गया है या सहते जुर्म से इनकार कर रहे हैं फ़िलहाल? वो तो इनकार ही कर रहे हैं फ़िलहाल कि हमने नहीं मारा, कि एक जो वालिद साहब हैं उनके साथ लड़ाई झगड़ा हुआ, तो हम बेगुनाह हैं, मुल्ज़मों ने तो वाविला करना ही है। तो इंशाल्लाह जो आला ज़रब है वो बरामद करेंगे जिसके साथ उन्होंने मारा है, तो तफ्तीश जारी है। तो बाकी इंशाल्लाह जो भी हस्बे ज़ाब्ता इनकी कार्रवाई होगी वो हम करेंगे भी इंशाल्लाह। बिल्कुल, हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई जो है वो जारी है। इंतहाई तंदही से ना सिर्फ फौरी तौर पे मुल्ज़मान को गिरफ़्तार किया गया है बल्कि मुल्ज़मान से तफ्तीश का अमल जो है वो भी जारी है। 2 गिरफ़्तार ख़वातीन मुल्ज़मा जो हैं वो जुडिशल हो चुकी हैं, जबकि 2 इस वक्त थाना वुमन में मौजूद हैं जो कि मर्द मुल्ज़मान हैं। इस तमाम वाक़े में शाखसाना ये है कि मियाँ बीवी जो हैं वो अपनी छत से महरूम हो गए हैं, घर से बेघर हैं और पुलिस के पास मदद के लिए आए हैं। इस तमाम केस में पुलिस की जानिब से भी मदद जो है वो बाहम पहुँचाई जा रही है और ये कहा जा रहा है कि ख़वातीन के हवाले से जुर्म जो है वो किसी सूरत कबूल नहीं किए जाएंगे। फौरी तौर पे ना सिर्फ एक्शन होगा बल्कि ऐसे तमाम अफराद को गिरफ़्तार किया जाएगा जो कि कहीं भी किसी भी खातून पर तशद्दुद करते हैं या उसके ख़िलाफ़ कोई दीगर जुर्म का इर्तिकाब करते हैं। ह्यूमन प्रोटेक्शन राइट्स की बात हो या इसके साथ साथ नेवर अगेन की बात हो, बहरहाल माशरे के अंदर जुर्म बजानिब ख़वातीन अगर बात कर ली जाए तो ख़वातीन के हवाले से ख़वातीन के ख़िलाफ़ जराइम का इर्तिकाब होता रहता है, मुल्ज़मान गिरफ़्तार होते रहते हैं। वुमेन थाना जो है इसीलिए मौजूद है फैसलाबाद में भी कि अगर कहीं किसी खातून के ख़िलाफ़ कोई जुर्म होता है तो उसको फ़ौरी तौर पे ना सिर्फ दादरसी की जाए बल्कि मुजरम को उसके अंजाम तक भी पहुँचाया जाए। थाना वुमेन में मौजूद हैं और SHO थाना वुमेन मैडम मदीहा हमारे साथ मौजूद हैं जिन पर बात करेंगे उसी केस के हवाले से जो कि राजा ग़ुलाम रसूल नगर में मियाँ बीवी पर तशद्दुद किया गया, खातून की जानिब से मुकदमा दर्ज करवाया गया। मुकदमा FIR नंबर 124/24 है। तो बात करते हैं, मैडम ये बताइएगा कि ये एक ऐसा वाक़या जिस पर ना सिर्फ बीवी पर तशद्दुद हुआ बल्कि बच्चों पर और शौहर पर भी तशद्दुद हुआ, मुल्ज़मान को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। क्या समझती हैं कि एक मुल्ज़िम जो अभी गिरफ़्तार होना बाकी है उसकी गिरफ़्तारी के लिए किस तरह से कार्रवाई की जा रही है और ख़वातीन किस तरह से ख़ुद को महफूज समझ सकती हैं थाना वुमेन में आने तक?
جی بالکل، جیسے ہمیں اس انسیڈنٹس کی اطلاع ملی ہے 15 کے پہ یہ کیس رپورٹ ہوا ہے کہ ایک میاں بیوی پہ تشدد کیا جا رہا ہے، خاتون پہ کو وائلنس کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. میں نے فوری اپنی ٹیم کے ہمراہ رسپونڈ کیا ہے، ادھر سے فیمیل کو ریسکیو کروایا ہے اور وہاں سے اس کی جان بخشی کروائی ہے، اور اس کے بعد اس کا میڈیکل کروایا ہے. پولیس کی موجودگی میں اس کا میڈیکل ہوا ہے اور فوری اس کی FIR درج کی ہے اور ملزمان کو ہم نے اریسٹ کیا ہے. اس میں 2 ملزمان جوڈیشل ہو چکے ہیں اور 2 جو ہے وہ ریمانڈ پہ ہیں ہمارے پاس. ان سے اعلیٰ ضرب کی برآمدگی جو ہے وہ بقایا ہے، اس لیے ہم اعلیٰ ضرب کی برآمدگی کے لیے جسمانی ریمانڈ اس کا حاصل کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک ملزم جو ابھی فرار ہے اس کی بھی گرفتاری کے لیے ہم نے ٹیم تشکیل دے دی ہوئی ہے اور اس کی گرفتاری کے لیے ہم جگہ جگہ ریڈ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ جلد از جلد اس کو گرفتار کیا جائے گا. اچھا یہ بھی دیکھیے گا، آپ خود بھی ایک خاتون ہیں، جو متاثرہ ہے وہ بھی ایک خاتون ہے اور گھر سے بے گھر ہے. آپ جو ہے بطور SHO تھانہ وومین اس طرح کے معاملات دیکھتی رہتی ہیں. 2 ماہ سے بے گھر ہے اگر ایک خاتون تو اس کو اس کے گھر کی واپسی تک مزید کتنا وقت جو ہے وہ لگ سکتا ہے؟ کس طرح سے پولیس جو ہے، جس طرح مدعیان کا کہنا ہے کہ پولیس مکمل تعاون کر رہی ہے اور وہ پر امید ہے کہ جلد اپنی چھت تلے جائیں گے. جی بالکل، اس کے ان کا پراپرٹی کا ایشو ہے جس میں اس کے سسر نے ان کو گھر سے باہر نکال دیا ہے. میاں بیوی پہ تشدد کرنے کے بعد ان کو جو ہے وہ گھر سے باہر نکال دیا اور ان کو وراثت میں سے حصہ نہیں دے رہے، جو کہ کورٹ کا میٹر ہے، سول کورٹ کا میٹر ہے، جس میں ان کو گائیڈ کیا گیا ہے باقاعدہ کہ آپ پراپرٹی کے حصول کے لیے باقاعدہ جو ہے وہ کورٹ میں ایک دعویٰ کریں، جو کورٹ کے ڈیسیجن کے بعد جو ہے وہ ہماری پوری سپورٹ کے ساتھ ہم ان کی جو ہے وہ فیور کریں گے. مدعیان کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں تو متاثرہ جو خاتون ہے اس کی جانب سے کچھ 4 ماہ قبل بھی ایک درخواست دی گئی تھی انہی فیملی ممبرز کے خلاف کہ ان کی جانب سے اسے تشدد کا نشانہ بنایا گیا. اس درخواست کے بعد کوئی معافی تلافی بھی ہوئی، کوئی ضمانت بھی آئی ملزمان کی جانب سے اور یہ کہا گیا تھا کہ دوبارہ تشدد نہیں ہوگا. ایسے واقعات روٹین کا بھی حصہ بنتے جا رہے ہیں کہ ایک دفعہ ضمانت دی جاتی ہے، معافی مانگی جاتی ہے، پھر سے وہی جرم جو ہے اس کا ارتکاب کیا جاتا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں یہ معاملات جو ہیں کس نہج پہ جا کے سلجھ سکتے ہیں؟ اس میں سر ایسے ہے کہ پہلے اپلیکیشن آئی، اس میں پھر کمپلیننٹ پارٹی نے کہا کہ ہم میٹر جو ہے وہ سولو کرنا چاہتے ہیں، جس میں جو ہے وہ کوئی کوگنیزیبل اوفینس بھی نہیں بن رہا تھا، فیملی میٹر تھا اور بیسکلی ان کی بون آف کنٹینشن جو ہے وہ وراثت میں سے حصہ ہی تھا، تو جس میں ان کو گائیڈ بھی کیا گیا تھا باقاعدہ. اور کمپلیننٹ نے کہا کہ میں ان کے ساتھ جو ہے وہ پیچ اپ کرنا چاہتی ہوں، تو ان پہ گارنٹی لے کے ان کے تحفظ کو یقینی بناتے ہوئے فیملیز کے درمیان معاملہ حل کروایا گیا. لیکن اس کے باوجود کچھ ماہ گزرنے کے باوجود جب پراپرٹی کا میٹر ان کا سولو نہیں ہوا تو اس کے بعد اگین ان کی جو ہے وہ لڑائی جھگڑا ہوا اور وائلنس کیا گیا ان کے اوپر. تو اور میٹر بھی جو ہے وہ میڈیکل کروانے کے بعد کوگنیزیبل اوفینسز آئے تو اس میں پھر ہم نے FIR درج کی اور ان کے اگینسٹ ہم نے کارروائی کا آغاز کیا. اچھا ویسے تو جرم کا ارتکاب جب بھی ہوگا پولیس کی ذمہ داری ہے کہ مجرمان کو پکڑے اور متاثرین کو انصاف دلوائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج کل پنجاب کے اندر خاص طور پہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ جو کہ خود ایک خاتون ہیں، ان کی جانب سے نیور اگین کی کمپین چلائی جاتی ہے، وومن رائٹس پروٹیکشن کے حوالے سے بات کی جاتی ہے. تو کتنا مزید آپ سمجھتی ہیں کہ پولیس اس معاملے میں زیادہ انٹرسٹ لینا شروع ہوئی ہے اس نیور اگین کمپین کے بعد کہ خواتین کے خلاف جرم کا ارتکاب کرنے والے فوری گرفتار بھی ہوں اور انجام کو بھی پہنچیں؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق نیور اگین کی ایک کمپین چلائی گئی ہے جس میں ہمیں باقاعدہ ہدایات ہیں کہ فیمیلز اور بچوں کے اگینسٹ کوئی بھی اگر وائلنس ہوتا ہے یا کرائم ہوتا ہے اس کے اوپر 0 ٹالرنس پالیسی ہے، اور اس کے اوپر ہمیں کارروائی کے متعلق بھی باقاعدہ ڈائریکشنز دی گئی ہیں کہ ان کے اوپر جلدی آپ نے جو ہے وہ اس پہ کارروائی کرنی ہے اور ملزمان کو آپ نے اریسٹ کرنا ہے. اور اسی پیرا عمل پہ ہم عمل کرتے ہوئے کارروائی بھی کر رہے ہیں اور سخت سے سخت جو ہے ان کو سزا دلوانے کے اوپر ہم لوگ جو ہے وہ عمل پہ رہے ہیں. اچھا آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اوورآل اگر فیصل آباد کی ہم بات کر لیں تو خواتین کے خلاف جو جرائم کا ارتکاب ہے وہ گزشتہ سالوں کی نسبت کمی کی طرف جا رہا ہے؟ کچھ اس طرح سے چونکہ وومن پولیس اہلکار جو ہیں وہ بھی بہت سی آ گئی ہیں، خواتین کو اپنے تحفظ کا ایک یقین سا ہے کہ وہ جب بھی کسی وومن تھانہ جائیں گی تو ان کی بات سنی جائے گی، ان کے خلاف جرم کرنے والوں کو پکڑا جائے گا، ان کو انصاف دلوایا جائے گا. جی بالکل، وومن پولیس اسٹیشن کے قیام سے فیمیل کے اندر ایک باقاعدہ ایک اطمینان اور سیٹسفیکشن ہے کہ ہم جب بھی جائیں گے کیونکہ 24 آورز ہمارے پاس فیمیل سٹاف ہے، جب بھی فیمیل آتی ہے اپنا مسئلہ لے کے تو اس کو فیمیل ہی اٹینڈ کرتی ہے اور وہ کمفرٹیبلی اپنا میٹر جو ہے وہ بتا سکتی ہے. اور اس کے بعد جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس میں وہ بھی فیمیل ہے یہاں پہ، اور تاکہ جو ہے وہ فیمیل اپنے آپ کو کمفرٹیبل زون میں رہتے ہوئے اپنا معاملہ بھی بتا سکے اور اس کے معاملے کا حل بھی کیا جا سکے. اس لیے میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ فیمیلز جو پولیس اہلکار ہیں ان کا تھانوں میں تعینات کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ جو فیمیل آتی ہیں ان کو اچھے طریقے سے ڈیل کیا جائے اور ان کی داد رسی کی جائے. اچھا اس میں ایک چیز جو ہے اس تمام کیس میں جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پولیس نے بڑی جلدی جو ہے وہ ملزمان کو گرفتار بھی کر لیا
اب معاملہ جو ہے وہ کورٹ میں بھی ہے کہ ملزمان سے آلہ ضرب جو ہے وہ بھی برآمد کروایا جائے گا۔ تو خواتین کے حوالے سے اگر خاص طور پہ بات کر لی جائے، خواتین کے پروٹیکشن کی بات کی جاتی ہے، تو کیا سمجھتی ہیں کتنی مطمئن ہوتی ہیں خواتین تھانہ وومن میں آ کے بنسبت ایسے کہ وہ کسی دوسرے تھانے میں جائیں اور انہیں مردوں کے ساتھ جو ہے وہ بات کرنی پڑے یا انہیں اپنے مسائل بتانا پڑے؟ جی بالکل، تھانہ وومن میں اب رپورٹنگ کرائم جو ہے وہ زیادہ ہو گیا ہے، اسی وجہ سے کہ فیمیل زیادہ اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل کرتی ہیں کہ بنسبت میل پولیس اسٹیشن میں جا کے کسی میل کو اپنا مسئلہ بتائیں، وہ فیمیل پولیس اسٹیشن میں، وومن پولیس اسٹیشن میں آنا زیادہ پریفر کرتی ہیں۔ ایون ہمارے پاس بہت دور دور سے فیمیلز آتی ہیں کہ ہم وومن پولیس اسٹیشن میں آ کے اپنا مسئلہ بتانا جو ہے وہ زیادہ بہتر فیل کرتے ہیں، زیادہ کمفرٹیبل ہیں، تو اس لیے ہمارے تھانے کی بھی اب رپورٹنگ جو کرائم ہے وہ بڑھ گیا ہے پہلے سے شرح اس کا۔ اچھا، وومن کی پروٹیکشن کی بات ہو رہی ہے، خواتین کی بات ہو رہی ہے، تو اکثر جرم کا ارتکاب کرنے والوں میں بھی خواتین شامل ہوتی ہیں، یہ دو طرفہ معاملات ہیں۔ تو کیا سمجھتی ہیں کہ پولیس اسٹیشن یعنی تھانہ وومن کے اندر جو زیادہ تر اپلیکنٹ خواتین آتی ہیں، ان کے مجرمان جو ہیں وہ مرد زیادہ ہوتے ہیں یا ان میں خواتین کی شمولیت بھی کچھ حصہ رکھتی ہے؟ سر اس میں جو ہیرسمنٹ کے میٹرز ہیں اس میں تو میلز کے اگینسٹ زیادہ کمپلین آتی ہے ہیرسمنٹ کی، اور جو باقی ڈومیسٹک وائلنس کے ہیں جس میں سسرال والوں کا تشدد ہوتا ہے، کسی فیمیل پہ، کسی بہو پہ ساس کا تشدد ہو گیا یا نند بھاوج کا ہو گیا، اس میں فیمیل جو ہیں وہ اکیوز ہوتی ہیں، اور ہمارے پاس وومن پولیس اسٹیشن میں فیمیل لوک اپ بھی ہے، اور جو اس طرح کی فیمیل اکیوز ہوگی اس کو پھر ادھر وہاں پہ ہمیں رکھا جاتا ہے۔ بطور خاتون، بطور ایس ایچ او تھانہ وومن، فیصل آباد کی بہن بیٹیوں کو، ماؤں کو جو کہ کسی بھی وجہ سے متاثر ہوتی ہیں، ان کو کیا پیغام دیں گی کہ وہ کس یقین کے ساتھ، کس تسلی کے ساتھ آپ تک پہنچ سکتی ہیں؟ جی بالکل، فیصل آباد کی تمام فیمیلز کے لیے میرا یہی میسیج ہے کہ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو، ہیرسمنٹ کا ہو، ڈومیسٹک وائلنس کا ہو، یا ایون کسی بھی طرح کا آپ کو ایشو ہو، تو آپ تھانہ وومن میں آ سکتی ہیں۔ 24 گھنٹے کے لیے ہمارے جو پولیس فیمیل لیڈیز ہیں وہ اویلیبل ہیں اور آپ کو تعاون کریں گی آپ کے ساتھ، آپ کو انصاف فراہم کرنے کے لیے ہم ہمہ وقت موجود ہیں، اور آپ کسی بھی طرح سے نہ گھبرائیں، اپنی آواز کو نہ دبائیں اور چپ نہ رہیں، اپنے اوپر ہونے والی زیادتی کے اوپر آواز اٹھائیں، ہم آپ کی آواز ہیں۔ اچھا، بالکل، پولیس آپ کی آواز ہے۔ ویسے تو پولیس ہر جرم کے ارتکاب کے بعد مجرم کا تعاقب کرتی ہے، لیکن خاص طور پہ خواتین کے حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے نیور اگین کی بات کے بعد، نیور اگین کی مہم کے بعد خواتین کے خلاف جرم کا ارتکاب کرنے والے جو ہیں اب جلد شکنجے میں آتے ہیں، اور تھانہ وومن جو ہے وہ اس بات کے لیے موجود ہے کہ شہر میں کہیں کسی خاتون کا مسئلہ ہو تو وہ اپنے جیسی خواتین سے یہاں پر آ کے نہ صرف شکایات کر سکتی ہیں بلکہ اپنے مسائل کا حل بھی کروا سکتی ہیں۔ جرم ہوتا ہے اور خاص طور پہ جب خواتین کے خلاف ہوتا ہے تو انتظامیہ بھی حرکت میں آتی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی اس حوالے سے خصوصی کمپین چلاتی ہیں۔ تو اسی پر ہم نے سوچا کہ بات کریں خاص طور پہ مذہبی طور پہ ان معاملات کو جاننے والے، دیکھنے والے ایسے افراد کے ساتھ جو گائیڈ کر سکیں، جو بتا سکیں کہ کس طرح سے اگر خواتین پر تشدد ہوتا ہے تو اس کے کیا کیا حقوق ہیں، خاص طور پہ دین اسلام خواتین کو کیا حقوق دیتا ہے اپنے حق حاصل کرنے کے لیے، اپنے حق میں بولنے کے لیے، اور انصاف کے متلاشی ہوتے وقت کیا طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے۔ الہدا فاؤنڈیشن سے اگر ہم بات کریں تو ہمارے ساتھ چیئرپرسن موجود ہوں گی، ان سے بھی بات کریں گے، میڈم نائلہ محمود۔ میڈم، یہ خصوصی طور پہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ خواتین پر تشدد یہ کس طرح سے اسلام جو ہے خواتین پر تشدد سے کس طرح سے روکتا ہے، اور اگر کسی خاتون پر تشدد ہوتا ہے تو وہ اپنے انصاف کے لیے کس طرح سے اسلامی دائرہ کار میں رہتے ہوئے آواز بلند کر سکتی ہے، اپنے لیے انصاف مانگ سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اتنا مقام دیا ہے اسلام میں عورت کو، اتنی احترام دیا ہے، اتنا عزت دیا ہے، ایز اے ماں، ایز اے بیٹی، ایز اے بہو، ایز اے بہن، اور برکت اور رحمت رکھی گئی ہے اس کے ساتھ۔ اگر اس کا درجہ لوگوں کو نہیں پتہ چل رہا کہ اس کا گھر میں مقام کیا ہے، اس کا درجہ، اس کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، اس کے درجے 3 درجے مرد سے اونچے ہیں، تو جب تک انسان ایجوکیٹ نہ ہو نا، اس کو ویلیو نہیں پتہ چل سکتی کہ ایک عورت کی ویلیو کیا ہے، ایک بیٹی کی پرورش کرنے والے کے لیے جنت کیسے ہے، ایک ماں کی خدمت کرنے والے کے لیے جنت کیسے ہے۔ اور مجھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات اتنی وہ خوبصورت لگتی ہے ہمیشہ سے
کہ خطبہ حجۃ الوداع پہ بھی عورتوں پرومس لے کے گئے سب سے کہ عورتوں کے حقوق کے معاملے میں کوئی کوتاہی نہ کرنا، کوئی کوتاہی نہ کرنا. جب انسان کے پاس قرآن کی ایجوکیشن آتی ہے پھر اس کو پتہ چلتا ہے کہ اگر میں یہ وراثت کا ایک نقطہ بھی غلط لگاتا ہوں تو سمجھو میں نے اپنی پورا خاندان اور پوری تباہی پھیر لی، مجھے کبھی برکت نہیں ملنی اور قبر میں بھی آ گئے. ایک وراثت کا نقطہ لگانے والا اور وراثت کا صحیح فیصلہ کر کے نہ جانے والا اور وصیت نہ لکھنے والا اس کے لیے قبر میں آ گئے. اب آپ دیکھیں عورت کو اللہ نے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا مقام، اتنا بڑا درجہ دیا ہے. حضرت خدیجہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے سپورٹ کیا، کیسی خاتون تھی، اور ان کی جو بیٹیاں آپ دیکھیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاتون جنت اور سردار، اور ان کی معاملہ فہمی اور ان کی رسپیکٹ اور ان کی ڈگنیٹی، والد کے ان کو کیسے آتے تھے غزوات سے واپس گھر نہیں جاتے، پہلے بیٹی کو دیکھ کے جاتے تھے. تو یہ جو ہمارا ماڈل سوسائٹی ہے نا اور میل اورینٹڈ سوسائٹی ہے، جب تک اس کے اندر ہم کنیکٹ نہیں ہوں گے نا، اور بات یہ ہے کہ اگر عورت کو بھی کہا جائے نا کہ تمہاری زندگی میں کیا معاملہ سب سے امپورٹنٹ ہے، اگر سجدہ زمین پہ ہوتا تو خاوند کا ہوتا. عورت کو بھی بہت سبمسو ہونا ہے، فصالحات و قانتات، قنوت والی، عاجزی والی، جھکنے والی، جی کرنے والی. یہ ایک عورت کی پرسنالٹی گھر میں دکھائی گئی. عورتیں بھی ایٹ ٹائمز مس بیہیو کرتی ہیں. یہ تربیت کی انتہائی ضرورت ہے کہ ایسی سچویشن سے ہٹ جائیں، ایسی لڑائی والی جھگڑے والی جگہ پہ نہ کھڑے ہوں. اور اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تمہارا حق ہے اور تم حق چھوڑ دیتے ہو تمہیں دنیا میں بھی حق سے زیادہ ملے گا اور جنت کے عین وسط میں گھر ملے گا. اور اگر کمی کوتاہی ہوگی تو مجھے آ کے بتانا تم حشر. اچھا میم، جس طرح سے بڑی خوبصورت بات کی آپ نے مذہبی حوالے سے، حدیث نبوی کے حوالے سے، معاشرے کے اندر ڈیفینیٹلی یہ چیزیں جو ہیں یہ ابھی ضرورت ہے معاشرے کو ان چیزوں کی سمجھنے کی، عورتوں کے حقوق کو سمجھنے کی. فیصل آباد میں متعدد کیسز ایسے ہوتے رہتے ہیں. آج جس اسپیسیفک کیس پر ہم نے بات کی پولیس سے، خود مدعیہ سے، تو اس کا یہ کہنا ہے کہ اس پر تشدد کرنے والے نہ صرف اس کی فیملی کے مرد تھے بلکہ اس کی نندیں جو تھیں اس کی جانب سے بھی تشدد کیا گیا. مطلب سسرالی خاندان میں موجود خواتین، یعنی خواتین کی جانب سے خاتون پر تشدد کیا گیا. اب متاثرہ خاتون جو ہے وہ انصاف کی متلاشی ہے، اسے بے گھر کر دیا گیا ہے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ کسی کو بے گھر کر دینا، اور وہ بھی خاص طور پہ چھوٹے بچوں کو اس کی ماں کے ساتھ جو ہے، کس طرح سے برا عمل ہو سکتا ہے؟ معاشرہ کس طرح سے ایسے عوامل سے بچ سکتا ہے؟ کاش آج ہمارا میسج کہ بہت سارے لوگوں تک پہنچے اور ان کی زندگیاں تبدیل ہو جائیں، اور اس ایک آزمائش اور دکھ کے ذریعے سے لوگوں کے دکھ دور ہو جائیں. اور کیسے لوگوں کے دکھ دور ہوں؟ نمبر 1 چیز، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی فوت ہو سوئی سے دھاگا تک لا کے درمیان میں رکھ دو، وراثت بانٹ دو. 3 دن کے اندر اندر فیصلہ ہو جانا چاہیے ہر چیز کا. اور کہاں ہمارے گھروں کے اندر فساد بنے ہوتے ہیں، کوئی کسی کو کچھ دینے کو تیار نہیں ہوتا. وراثتی گھر ہو اس کو کچھ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہٹ جاتے تھے اور وراثت کا نہیں معاملہ تو کہتے تمہارے بھائی کو آگ پہ تاپا جائے گا، اور آگ کی چادر تانی ہوئی ہے اس کے اوپر قبر کے اندر، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو جانتے تھے کیا ہوتا ہے انسان کے ساتھ. اگر آج ہم لوگوں کو یہ لیسن نہیں دیں گے، قدرت کا پہلا سبق ترتیب ہے، فرض پہلے نوافل بعد میں. زمین ہے اور چاند ہے، ہر چیز اپنی ترتیب سے چلتا ہے تو اس آنکھوں کو سکون دیتا ہے. جب جس گھر میں بے ترتیبی ہوگی، بے سکونی ہوگی، نحوست ہوگی، نہ فرشتے آئیں گے، نہ اللہ تعالیٰ کی کوئی رحمت آئے گی، نہ دعائیں قبول ہوگی، چاہے جو مرضی کر لے. اگر ترتیب میں ماں کو درجہ نہیں دیا جا رہا، بیوی خاوند کی عزت نہیں کر رہی، اور ترتیب میں ڈیلی بیسس پہ قرآن نہیں پڑھا جا رہا. اب دیکھیں صرف ایک سورہ مزمل جو ہوتا ہے نا زندگی میں، کہتے ہیں کہ سورہ مزمل کا وظیفہ کرو، یہ تمہیں پار لگا دے گا، تمہیں پار لگا دے گا. آخر اس کے اندر کیا ہے؟ اس کے اندر ایک پورا کوڈ آف کنڈکٹ آف لائف ہے، وے آف لائف ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے اٹھیں آپ کو رات کو تہجد پڑھنی، صبح فجر کے بعد قرآن پڑھنا، دین ریپیٹ، پھر اصحاب الصفہ کو بھی قرآن پڑھانا ہے، پھر باقی سب کو 24 آورز ان کو قرآن سے کنیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہی از دا معلم، ہی از دا ٹیچر. تو انہوں نے سب کو سکھانا ہے، ان کی ریپیٹیشن بہت ضروری ہے. اب ادھر ہمیں اتنی مار پڑی مکہ میں 14 سال، اور اللہ کہہ رہا ہے بس قرآن پڑھی جاؤ. آپ یاد رکھیں اس بات کو، یہ 14 سال اگر مار پڑی، اللہ کی لاٹھی تیار ہو رہی ہوتی ہے، نہ فرمانی کریں وہ گھر ڈوب جاتے ہیں اور گھٹنے توڑ کے اللہ گراتا ہے. حدیث میں آتا ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان قریب ہم یہ والا یہ سود یہ فلاں کرنے والے کو گھٹنے توڑ کے، جب گھٹنے ٹوٹ جائیں پھر باقی کیا رہے. ہم اگر کر رہے ہیں، ہم نے کسی کی جائیداد مار لی، ہمیں کسی کی بچی کو دکھ دیا ہے، ہم نے اس کو تکلیف دے کے سڑک پہ، قیامت قائم نہ آئے گی جب تک تجھے بھی وہاں کھڑا کر کے ذلیل نہ کر لوں.
قیامت آئے گی نہیں. بے شک میم قیامت نہیں آئے گی تب تک جب تک اللہ جو ہے وہ مظلوم کا انصاف نہ فراہم کر دے گا. اس حوالے سے یہ میں ضرور جاننا چاہوں گا خاص طور پہ دین اسلام کی روشنی کے اندر کہ اگر ایک گھر کی خاتون یعنی والدہ جو ہے وہ بچوں کی انتقال کر جاتی ہے، والد حیات ہیں لیکن والدہ کی جو وراثت ہے جو کہ والدہ کے نام پہ زمین جائیداد ہے، اس کے لیے کیا بچے اپنے زندہ باپ سے اس کی زندگی میں اپنی والدہ کے حصے سے اپنی وراثت کا مطالبہ رکھتے ہیں؟ دیکھیں اتنا کلیئرٹی کے ساتھ قرآن کی آیت ہے وراثت کی، جس کے اندر نا مزید آپ بہت بڑی جائیدادیں ہوں تو مفتی سے فتویٰ لے سکتے ہیں کیسے ڈسٹریبیوشن ہو جی، لیکن کلیئرلی بتا دیا گیا. اب یہ اگر والدہ فوت ہو گئی ہیں اسی وقت وراثت بانٹ کے والد کو بیچ میں سے مل جائے گی، باقی بہن بھائیوں کا حصہ ہوگا. اسی وقت اس کا ڈیسیژن کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وراثت وہ چیز ہے کہ یہ جو اگر عمارت ہے کوئی چیز ہے اس کو توڑ دو اور یہ ٹوٹے گی تو کام ٹھیک ہوگا. اگر ہم کہیں گے نا ہاں یہ گھر بک جائے گا، ہاں اس کے ٹکڑے ہو جائیں گے، ادھر ہو جائے گا، ہاں کدھر جائیں گے، یہ فیکٹری تم لے لو، یہ پھر وہ کس سے پیسے بھی نہیں دیے جاتے اور لالچ بھی آتا ہے. وہ وراثت میں وراثت بٹے گی اور ٹوٹے گا وہ، دین یہ پریکٹیکلی ہو سکتا ہے. اور اس پریکٹیکل کے اندر صرف قرآن کھولیں، خدا کے لیے اس قرآن کو عام کریں جتنا ہو سکتا ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی ریویژن کرائی جاتی صبح شام رات ریوائز کرو، تم نے لوگوں کو سنانا ہے. اور آپ یہ دیکھیں جنہوں نے برا کیا 14 سال بعد ان کی موتیں کیسے ہوئیں. گھر والے کہتے ہیں جاؤ ان کو کوئی کیڑے کھا رہے ہیں دفنا دو، ایسے جانور ان کے بچوں کو بجھا. جو اسلام کے اگینسٹ جائے گا اس کو دنیا میں سزا ملے گی. آپ زندگی میں کسی کتاب میں لکھ لیں جس گھر کا قانون اس کے اوپر بیس نہیں ہوگا وہ عمارت گرے گی، اس گھر کے گھٹنے ٹوٹیں گے ہر صورت. ایک آخری پیغام اس حوالے سے دیجیے گا خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو شاید ان چیزوں کو جانتے بوجھتے ہوئے بھی نظر انداز کرتے ہیں اور خواتین کے خلاف جو ہے جرائم کا ارتکاب کرتے ہیں، ان کے لیے کوئی ایک پیغام؟ جی کاش اپنے نبی کی بات مان لیں. اپنے قرآن کے لیے اندر اللہ تعالیٰ کیسے حضرت مریم کا، کتنی ازواج کا، کتنی خاتون کا قرآن میں ذکر کرتے ہیں. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوات پہ اتنی رسپیکٹ، اتنی ڈگنیٹی، اتنا. اگر ہمارے گھروں میں بچیوں کی عزت نہیں ہے، بیویوں کی عزت نہیں ہے، وہ آدمی ناکام ترین آدمی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا تم میں سے کامل مرد وہ ہے جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے، اس کی پردہ پوشی کرتا ہے اور اس کو جھوٹ بول کے بھی خوش کرتا ہے. اس کی تعریف، جھوٹ اجازت نہیں ہے لیکن بیوی کے لیے جھوٹ بولنے کی اجازت، اس کی تعریف کرو، شیل بی ہیپی. وہ پسلی کی ہڈی کی طرح سختی نہ کرنا. میل اگر فیلئر ہے نا تو وہ غصہ کرے گا، اور اگر میل اچھا ہے تو اس کے اندر حکمت ہوگی. اور جب ایک نیا پودا اکھاڑ کے کسی کی بچی لا کے لگائی جا رہی ہوتی ہے نا، جو پیچھے ان کو دکھ پہنچ رہا ہوتا ہے نا، اگر لڑکا بدتمیزی کر رہا ہے، لڑکے کے اندر کوئی عیب ہے، وہ ماں باپ زندہ مر جاتے ہیں. خدا کے لیے لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ ظلم کرنا چھوڑ دیں، ان کو رسپیکٹ دیں، ان کو ڈگنیٹی دیں. کہ میں کہتی ہوں ہمارے تو روٹی دینا کوئی مسئلہ ہی نہیں بچیوں کو گھر بٹھا کے. اگر کسی نے بچی دی ہے اس کو اون کریں، آپ اس کے گھر والوں کی بھی رسپیکٹ کریں. ایک پودا اکھاڑا ہے اس کو دوبارہ اگانے کے لیے بہت انرجی چاہیے، اس کو لگانے کے لیے. اس کا پھل سارے کھائیں گے. اس کی ہوا کا خیال کریں، اس کے پانی کا خیال کریں، اس کو خوشیاں دینے کی کوشش کریں. وہ آپ کے لیے دیکھیں ایسا تناور درخت بن جائے گی آپ کی پوری فیملی کے لیے انشاءاللہ تعالی. اچھا بالکل انشاءاللہ ایسے تمام عوامل جو کہ خواتین کے خلاف جرم کرتے ہیں ان کے لیے یہ پیغام خصوصی طور پہ تھا کہ نہ صرف خواتین کو عزت دیں بلکہ خواتین کو محترم اور قابل رکھیں. چونکہ نہ صرف دین اسلام خواتین کی عزت و تکریم کی ہدایت کرتا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا موجودہ قانون، موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ بھی خواتین کے خلاف ہونے والے جرائم کے لیے کہتی ہیں کہ نیور اگین. اگر خواتین کے خلاف جرائم کا ارتکاب ہوگا تو پھر قانون بھی حرکت میں آئے گا. اللہ کی لاٹھی تو بے. خواجہ غلام رسول نگر میں خواتین پر ہوئے اس تشدد کے حوالے سے آج کے اس پروگرام میں ہم نے آپ کو دکھایا کہ کس طرح سے ایک خاتون کو اس کے سسرالیوں کی جانب سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اس کے شوہر کو بھی زخمی کیا گیا. تنازع جائیداد کا تھا. پولیس کی باتیں بھی آپ نے سنی کہ کس طرح سے ملزموں کو گرفتار کیا گیا، اور مذہبی اسکالر کی بات بھی آپ نے سنی کہ خواتین کے حق میں مذہب کیا کہتا ہے کہ نرمی اور رواداری کیسے رکھی جائے. اور اسی طرح سے ایک پیغام دیا گیا آج کے اس پروگرام کے ذریعے سے کہ جرم کا ارتکاب کرنے سے پہلے ایک بار نہیں 1000 بار سوچیں، چونکہ اگر آپ جرم کا ارتکاب کریں گے تو پھر سب جانیں گے کہ مجرم کون ہے. اسی کے ساتھ آج پروگرام مجرم کون کی ٹیم کو اجازت دیجیے. میں آپ کا ہوسٹ وقاص احمد بیگ، پھر کسی اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.